الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله تركت وللحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له وليا من الذل وكبره تكبيرا سبحان اللہ اب یہ بات اور ہے کہ
امت مسلمہ نے ہجرت کو یاد رکھا لیکن شب ہجرت کو بلا دیا. ہجرت کا واقعہ بغیر ذکر شب ہجرت نامکمل. اس لیے کہ جب ایثار و قربانی کی بات آئے تو بڑے بڑے نام لیے جائیں گے, لیکن جس نے واقعی ایثار کا حق ادا کیا, جس پر اللہ نے تعریف کی, اس کا تذکرہ فراموش کر دیا جاتا ہے. تلاش کر کے بتائیے کہیں کسی اخبار میں, کسی جگہ, کسی کالم میں کوئی تذکرہ ہوتا ہے ہجرت کے واقعات بیان کیے جاتے ہیں, لیکن اسے ایک سرسری انداز سے گزار دیا جاتا ہے. کلیدی حیثیت حاصل ہے شب ہجرت کے بعد. ماشاءاللہ بہت بے شک کہ اللہ کے رسول جس پہ رائے میں ہجرت کر رہے ہیں وہ تاریخ تجزیہ نگار جانتے ہیں کہ آہستہ آہستہ جب مدینے میں مسلمانوں کی مرکزیت ہونے لگی اور انہیں کفار قریش کو یہ احساس پیدا ہونے لگا کہ یہ تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اب ایک نئی سلطنت مدینے میں تشکیل پا رہی ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی مدینے چلے جائیں اور واقعی یہ حکومت تشکیل پا جائے. انہوں نے سر جوڑ کے اس بات کا فیصلہ کیا کہ کیا کرنا چاہیے. تو مختلف لوگوں نے مختلف رائے دی. دار الندوہ میں سب جمع ہوئے اور ایک مرد نجدی نے یہ مشورہ دیا. بعد میں تجزیہ نگاروں نے کہا کہ وہ شیطان تھا جو نجدی کے روپ میں سامنے آیا تھا. مجھے نہیں معلوم کہ اس زمانے میں آیا تھا یا آج کل آتا ہے. اس نے یہ مشورہ دیا کہ اگر بنی ہاشم کی اس ہستی کو جو حیثیت حاصل ہے اس کو کسی ایک قبیلے کے کسی فرد نے شہید کیا تو اس سے بنی ہاشم ضرور بدلہ لیں گے, لیکن اگر سارے قبائل کے لوگ مل کے شمع حیات پیغمبر کو بجھا دیں تو پھر وہ اس لائق نہیں ہوں گے سب سے مقابلہ کر سکیں. کتنے قبیلوں سے لڑیں گے؟ سب نے اس رات کو اس بات کو پسند کیا اور سب کے سب اس بات پر مستمع ہو گئے کہ رات کی تاریکی میں پیغمبر کے گھر پر حملہ کیا جائے اور پیغمبر کو شہید کر دیا جائے. ادھر اللہ نے اس ارادے سے اپنے حبیب کو آگاہ کیا. سبحان اللہ. بہت خوب. اب جو واقعات تاریخ میں خط بند کر دیے گئے ہیں ان کی بنا پر یہ بات باور کرانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ نہیں پہلے سے انتظام تھا اور کسی سے کہہ رکھا تھا. حالانکہ جب آپ کتابوں میں پڑھیں تو یہ بات سامنے آتی ہے کہ ادھر پیغمبر آگے آگے جا رہے تھے, پیچھے سے کسی کے آنے کی آواز آ رہی تھی. ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے کوئی آ رہا ہے تو پیغمبر نے یہ گمان کیا کہ شاید کوئی کافر پیچھا کر رہا ہے. مجھے نہیں معلوم کہ دنیا کو پیغمبر کے گمان و یقین میں فرق آتا ہے کہ نہیں. پیغمبر کا تو ہر گمان یقین ہی یقین ہوا کرتا ہے. ادھر پیغمبر کا حکم اور پیغمبر نے ہجرت کا ارادہ کر لیا اور بڑا مختصر سا وقفہ تھا کہ نہ کوئی زیادہ باتیں کی جا سکتی تھی, نہ زیادہ تفصیلی بیان دیا جا سکتا تھا. صرف ایک جملہ کہا, یا علی تمہیں آج میرے بستر پہ سونا ہوگا. یا علی آج تمہیں میرے بستر پہ سونا ہوگا. اب میرے جیسا اگر کوئی ہوتا معاذ اللہ تو پوچھتا, یا رسول اللہ آپ تو اپنی جان بچا کے جا رہے ہیں اور مجھے دشمنوں میں چھوڑ کے جا رہے ہیں, میرا کیا ہوگا؟ لیکن وہ تو علی تھے. جو بات پوچھی وہ یہ تھی, یا رسول اللہ کیا میرے حصے
اختتام سے آپ کی جان محفوظ رہے گی، اور جب اس بات میں جواب مل گیا تو ایک مرتبہ سب چادر اوڑھی اور چادر اوڑھ کے اس طرح سے سوئے کہ خود فرماتے ہیں کہ ایسی بیٹی نیند سے پہلے مجھے کبھی آئی تھی نہ اس کے بعد کبھی۔ وہ آ کے مجھ سے لے،
پیغمبر کونین کے پاس مکے والوں کی امانتیں تھیں، مسلمانوں کی نہیں، کفار قریش کی، کفار قریش کی امانتیں، اس لیے کہ وہ جانتے تھے کہ ہاں دین ان کا جدا ہے، ہم ان کے دین پہ کاربند نہیں ہیں، لیکن ان کی امانت اور صداقت پر ہمیں ضرور یقین ہے، ان کی امانت اور صداقت پر ہمیں پورا کا پورا یقین ہے، اس لیے باوجود اس کے کہ وہ اسلام نہیں لائے تھے، اسلام قبول نہیں کیا تھا، لیکن پھر بھی امانتیں پیغمبر کے پاس ہی رکھی رہتی تھیں، اور علی نے اعلان کیا۔ اب ذرا سا غور فرمائیے کہ اگر رات کو اتنا موقع ہوتا کہ پیغمبر نے تفصیل بتائی ہوتی کہ فلاں کی امانت فلاں جگہ رکھی ہے، فلاں کی امانت اتنی ہے، فلاں کی امانت اس جگہ رکھی ہے، فلاں کی امانت اتنی ہے، تو سب اس تفصیل کے ذریعے سے کئی ساعتیں صرف ہو جاتی، لیکن ادھر تو صرف ایک جملہ کہا اور پیغمبر ادھر سے تشریف لے گئے، تو پھر دو ہی صورتیں ہو سکتی ہیں، دو ہی صورتیں ہو سکتی ہیں، یا تو ہمارے عقیدے کے اعتبار سے بات کیجیے کہ علی کو علم غیب تھا، علی علم غیب رکھتے تھے، یا پھر اگر یہ نہیں مانتے تو دوسری بات تو تم کو ماننا ہی پڑے گی کہ پیغمبر کوئی کام بغیر علی کے مشورے کے کرتے ہی نہیں تھے۔ درود پڑھیں محمد علیہ وسلم۔ اور پھر اس عمر میں اس بات کو بھی پیش نگاہ رکھیے کہ پیغمبر کی 40 سالہ زندگی اس بارے میں صرف ہوئی تھی کہ اپنی امانت اور صداقت کا سکہ ان کے دلوں پر بٹھا دیا۔ پوری 40 سال کی کوشش یہ تھی کہ اپنی امانت اور صداقت کا سکہ جم جائے ان کے دلوں پر، یہاں تک کہ جب وہ پہلی تقریر کرنے کھڑے ہوں اور ان سے کہیں کہ اگر میں تم سے کہوں کہ کوئی ابو قبیس کے پیچھے سے ایک لشکر آ رہا ہے تو کیا تم مان لو گے؟ تو روایت بتلاتی ہے کہ لوگوں نے مڑ مڑ کے دیکھنا شروع کر دیا کہ واقعی کیا کوئی ابو قبیس کے پیچھے سے لشکر آ رہا ہے۔ سب کی آواز آئی تھی، ہاں آپ نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، ہم آپ کی صداقت پر بھی اعتبار کرتے ہیں، آپ کی امانت پر بھی اعتبار کرتے ہیں۔ تو اس 40 سال کی کاوش کا نتیجہ یہ تھا کہ علی رسول کو امین و صادق مانا جا رہا۔ اگر پیغمبر کے پاس چھوڑی ہوئی امانتیں ضائع ہو جاتی، اگر ان میں کوئی فرق آ جاتا تو اس 40 سالہ محنت پر پانی پھر جاتا، اس 40 سالہ محنت اور کاوش پر پانی پھر جاتا۔ وہ تو اللہ نے انتظام ایسا کیا کہ وہ ساری کی ساری امانتیں ان کے امینوں کے مالکوں تک پہنچ گئی اور ان کو اپنے اس یقین میں کوئی فرق لانے کا موقع نہیں ملا کہ جسے ہم کل امین مانتے تھے وہ آج بھی امین ہے، جسے ہم کل صادق مانتے تھے وہ آج بھی صادق ہے۔ اور پھر ایسے موقع پر جب سید النبی صاحب قبلہ علی اللہ مقام کو جملہ مجھے یاد آتا ہے، میں بار بار ہر مجلس میں اس کو دہراتا ہوں، جب بھی میں مجلس پڑھتا ہوں تو میں اس بات کو دہرایا کرتا ہوں کہ وہ ارشاد فرماتے تھے اس موقع پر کہ وہ رسول کہ جو مکے والوں کی امانتیں بغیر محفوظ ہاتھوں میں دیے ہوئے مکہ نہیں چھوڑتا ہے، تو اللہ کی امانت ہدایت بغیر محفوظ ہاتھوں میں دیے ہوئے دنیا کیسے چھوڑ سکتا ہے؟ محمد علیہ ہر باب 28 بجے
بس ہمارے ازا کی ابتدا اس کے 28 بجے سے ہو جاتی ہے. اس لیے پہلا موقع ہے کہ آج اہل بیت گھر میں بحران مچا ہوا ہے. حسین مدینے سے جا رہا ہے. میں تاریخی واقعات کو چھوڑ کے آگے بیان کرتا ہوں کہ ولید کے دربار سے جب واپس آئے تو زین اپنے دروازے کے پیچھے انتظار کرتے ہوئے بھیا گلے لگ کے پوچھا بھیا کیا بات ہوئی؟ کہا بہن بہن ہم اب مدینے میں نہیں رہیں گے. بھیا ہم مدینے میں نہیں رہیں گے یہ کہہ کے بہن کو اپنے ارادے سے آگاہ کیا. یہ کہہ کے آگاہ کیا اور جو چاہنے والے جمع ہوئے تھے ان سے یہ کہا کہ میں اپنے نانا کے دین کی حفاظت کے لیے جا رہا ہوں امر بالمعروف کرنے کے لیے اور نہی عن المنکر کرنے کے لیے. جو میرا ساتھ دینا چاہے وہ میرا ساتھ چلے. میں صبح ہوتے ہوتے روانہ ہو جاؤں گا. اور یہ کہہ کے سفر کی تیاریاں شروع ہوئیں. زینب نے بیویوں کو بلایا آؤ بیویوں اپنا اپنا رفتے سفر باندھو اپنا اپنا سامان مرتب کرو. اور جب نانی کہتا کہ حسین بھیا بار بار نانا کے مزار پہ جاتے تھے اور مزار پہ جا کے نانا امت مجھے مدینے میں رہنے نہیں دیتی نانا آپ کی امت مجھے مدینے میں نہیں رہنے دیتی میں مدینہ چھوڑ کے جا رہا ہوں. حسین مجبور ہے. کبھی کبھی زبان میں جملہ آتا نانا کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کی قبر شخ ہو جائے اور حسین اس میں سما جائے. بھیا حسین چاہتے ہیں حسین چاہتے جیسا زندگی میں حسین کو رسول گود میں لیا کرتے تھے آج یہ تمنا کر رہے ہیں کہ قبر شخ ہو جائے اور نانا کی گود میں آرام پا جائے. بار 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 رسول کے روزے سے واپس آتے تھے روتے ہوئے پھر تشب بھی نہیں ہوتی تھی پھر جاتے تھے. کبھی ماں کی لہر پہ بکری رات کو رخصت ہو رہے تھے. اب نانا کا مزار بھی بے چراغ ہو رہا تھا اب ماں کی لہر بھی بے چراغ ہو رہی تھی. سب کے سب چھٹ رہے تھے مدینے والے مدینے کے چاہنے والے آقا کو رخصت کرنے کے لیے جنہ نے ہر ایک کی زبان پہ شکوا ہے مولا مولا ہمیں چھوڑ کے نہ جائیے مولا ہمیں چھوڑ کے نہ جائیے. لیکن حسین ہے کہ مجبور ہیں راضی برضا ہیں اللہ کا حکم یہی ہے مشیت الہی یہی ہے کہ حسین مدینے کی سکونت ترک کر دیں اور مدینے سے تشریف لے جائیں. سامان سفر تیار ہونے لگا. ایسے میں وہ روایت دی جاتی ہے کہ ایک بیٹی فاطمہ صغرا اس کے بارے میں یہ طے کیا کہ فاطمہ صغرا اس سفر میں ساتھ نہیں جائیں گی. کچھ روایتیں یہ کہ بیماری کے باعث کچھ روایتیں یہ کہ نہیں امام کے سامنے امام کے پیش نگاہ. ایک اور بات تھی حسین کی جتنی بیٹیاں تھی سب کا نام فاطمہ تھا لیکن فاطمہ صغرا کی صورت عین فاطمہ جیسی تھی. اس لیے حسین دیکھ رہے تھے حسین کی پینٹنگ انہیں مجبور کر رہی تھی کہ اپنی ماں کی تشہیر ہونے سے بچا لیں. اس لیے فاطمہ صغرا کو مدینے میں چھوڑ دیا. سامان سفر تیار ہونے لگا. صبح ہوتے ہوتے عباس ابن علی چاروں طرف سے تلایا کرتے ہوئے دور دور تک نامحرموں کو ہٹا رہے تھے. مخدرات طہارت سوار ہو رہی تھی. ایک ایک سواری لائی جاتی تھی ایک ایک بی بی سوار ہوتی تھی. راوی بیان کرتا ہے میں نے دیکھا ایک بی بی اس عالم میں میں مشرف سے نکلی کہ قاسم ابن حسن ان کے ساتھ ساتھ تھے. میں نے اندازہ لگایا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ قاسم ابن حسن کی والدہ ام فرما ہو. میں نے ایک مرتبہ ایک بی بی کو برآمد ہوتے ہوئے دیکھا ناکا لایا گیا داخلا کے بٹھایا گیا علی اکبر ساتھ ساتھ تھے. میں سمجھ گیا کہ یہ ام لیلہ ہو سکتی ہیں علی اکبر کی مادر گرامی انہوں نے سوار کیا. اس طرح سے ایک ایک بی بی کو کوئی نہ کوئی شہید سوار کروا رہا تھا. ایک مرتبہ ایک سناٹا سا چھایا اور ایک مرتبہ حسین کے کان میں کسی نے آگے کہا کچھ آگے کہا. امام بنفس نفیس کرسی سے اٹھے بیت الشرف تک گئے دروازے کا پردہ ہٹایا گیا ایک بی بی چادر اور کرتی میں بیٹھ
جس کی سواری کا اتنا اہتمام کیا گیا ہے, کسی نے بتایا یہ ثانیہ زہرا حسین کی بہن سوار ہو رہی ہے, ذاکر نے چشم فلک کو دیکھا یہ فلک گوا رہی ہو آج سواری اور گیارہ محرم کی کربلا کی زیارت سے مشہور نصیب فرمائے,